डियर स्टूडेंट, आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं ये है ह्यूमन राइट्स। सबसे पहले तो हम ये देख लें कि इस टॉपिक की जो है आपके सीएसएस में इम्पोर्टेंस क्या है। अगर हम सीएसएस के पिछले 10 साल से या 20 साल के जो एसए का पेपर है उसका एनालिसिस करें तो हमें एक चीज तो क्लियर हो जाती है कि हर साल जो है इस टॉपिक के रिलेटेड कोई ना कोई एसए या फिर करंट अफेयर के अंदर क्वेश्चन डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पूछा जाता है। तो हम आपको यहाँ पे ये बताएंगे कि एक्चुअली ह्यूमन राइट्स है क्या और किस तरह ह्यूमन राइट्स का एवोल्यूशन हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं ह्यूमन राइट्स से कि ह्यूमन राइट्स क्या है। एक्चुअली कुछ फंडामेंटल राइट्स हैं जो कि गॉड गिवन है या फिर सुपर नेचुरल फोर्स ने दिए हुए, जिनको कभी भी किसी भी सूरत में वायोलेट नहीं किया जा सकता। ये राइट्स जो होते हैं ये यूनिवर्सल होते हैं, फंडामेंटल, इंडिविजिबल और एब्सोल्यूट होते हैं। अब हम बात करते हैं कि ह्यूमन राइट का जेनेसिस कैसे हुआ। सबसे पहले हम देखेंगे कोड ऑफ हैम्मुराबी को। कोड ऑफ हैम्मुराबी जो है एक्चुअली ये बेबीलोनियन का लीगल टेक्स्ट था और इसमें ये कहा गया था कि जो राइट टू लाइफ है वो हर इंसान का फंडामेंटल राइट है जो कभी भी किसी भी सूरत में वायलेट नहीं किया जा सकता। अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स के राइट टू लाइफ को थ्रेट करता है या उसके फिजिकल बॉडी को जो है वो टार्निश करता है तो उसके प्रोपोर्शनल उसको पनिशमेंट दी जाएगी। फॉर एग्जाम्पल इसमें यह कहा गया था कि अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स के नाक, कान, हाथ या फिर सर को नुकसान पहुंचाता है तो उसके प्रोपोर्शनल उसी इंटेंसिटी के बराबर उस शख्स को क्या किया जाएगा, पनिश किया जाएगा जिसने वो क्राइम कमिट किया है। दूसरे नंबर पे इसमें यह बात की गई थी कि जिस शख्स के ऊपर एक्यूजेशन है अब उस शख्स को कंप्लीट राइट दिया जाएगा कि वो अपने आप को इनोसेंट प्रूव करे। ठीक है, यानी इसका मतलब ये था कि जुडिशरी जो है उसके अंदर उस शख्स का फेयर ट्रायल चलेगा और उस फेयर ट्रायल के नतीजे में अगर तो वो बंदा जो है वो गिल्टी करार पाता है तो देन उसको पनिश किया जाएगा, अदरवाइज जो है वो उसको छोड़ दिया जाएगा। तो इसका मतलब है दो चीजें यहाँ पे थी, एक तो ये था कि राइट टू लाइफ को प्रोटेक्ट करना है और अगर लाइफ के राइट्स की जो है वायोलेशन हुई है और किसी शख्स ने की है तो उसको क्या होगा, पनिश किया जाएगा, लेकिन पनिश करने से पहले क्या होगा, फ्री ट्रायल होगा। सेकंड नंबर पे साइरस सिलेंडर को देखते हैं। साइरस सिलेंडर ने क्या किया, 539 के अंदर बेबीलोनियन के ऊपर अटैक किया और वहां पे बेबीलोनियन को कंकर कर लिया। अब जब इसने अटैक किया तो वहां पे क्या था, एक्चुअली वहां पे स्लेवरी सिस्टम एस्टेब्लिश था और ये जो है इसकी आइडियोलॉजी ये थी कि तमाम इंसान जो है वो सोशली इक्वल फुटिंग के ऊपर पैदा किए गए हैं। तो इसलिए ये जो है ह्यूमन राइट्स की वायोलेशन है कि एक इंसान किसी दूसरे इंसान को अपना स्लेव बना के रखे या गुलाम बना के रखे। तो इसने सबसे पहले क्या किया, तमाम जो बेबीलोनियन अंपायर के अंदर स्लेव थे उनको आजाद करवा दिया और देन इसने सोशल इक्वालिटी का भी कॉन्सेप्ट दिया। सोशल इक्वालिटी का मतलब ये था कि जितने भी वहां पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशंस थी, यानी कि फर्स्ट लेयर में कुछ रिच क्लास थी, देन सेकंड, देन थर्ड, उन सबको खत्म करवा के इसने कहा कि तमाम लोग जो हैं वो इक्वल हैं। और इसने फ्रीडम ऑफ रिलीजन की भी बात की। इसने कहा कि जितने भी लोग एक स्टेट के अंदर रह रहे हैं या एक सिविलाइजेशन के अंदर रह रहे हैं या एक एम्पायर के अंदर मौजूद हैं, हर शख्स को जो है वो रिलीजन का राइट जो है वो प्रॉपरली इंश्योर करवाया जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं जस्टिनियन कोड की। जस्टिनियन कोड जो है एक्चुअली ये एंशिएंट रोम का जो है वो लीगल कोड था और इसने बहुत ही इंपॉर्टेंट सिविक लॉज के ऊपर भी बात की, जिसमें इंपॉर्टेंट जो है मैरिज है, एडॉप्शन, प्रॉपर्टी और स्लेवरी के राइट्स थे। जहां पे दो और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। एक तो है कि ऑल रिवर्स वर पब्लिक एरियाज। इसमें ये कहा गया था कि जो पब्लिक प्रॉपर्टी है वो तमाम लोगों का इक्वल राइट है उसके ऊपर, यानी कि अगर एक स्टेट के अंदर कोई नेचुरल रिसोर्स मौजूद है तो उस नेचुरल रिसोर्स के ऊपर तमाम लोगों का इक्वल राइट होगा। उस वक्त अभी ऑयल तो दरियाफ्त नहीं हुआ था, लेकिन रिवर जो थे वो क्या थे, एक नेचुरल रिसोर्स था। तो इन्होंने ये कहा कि इन रिवर्स के ऊपर तमाम लोगों का इक्वल राइट है और तमाम लोगों को
इक्वल फिशिंग राइट्स भी दिए गए थे। एक और डेवलपमेंट यहाँ पे जो है वो ये थी कि सेलिंग प्राइस वुड बी फेयर। इसमें ये कहा गया था कि अगर कोई प्रोडक्ट कोई शख्स तैयार करता है और उसकी कॉस्ट जो है वो लेट्स सपोज 20 रुपीज है, तो उसको जब आपने सेल करना है तो आप उसको 30 में या 40 में कर लें। ये नहीं हो सकता कि आप उसको 120 में सेल करें, नो, ऐसा नहीं होगा, बल्कि एक फेयर प्राइस होगी जो कि प्रोपोर्शनल होगी कॉस्ट के। देन हम बात करते हैं ह्यूमन राइट्स की इस्लामिक स्टेट के अंदर, जहां पे सबसे पहले चार्टर ऑफ मदीना है 622 एडी में साइन हुआ, और इसने सबसे पहले क्या किया, रिलीजियस प्लूरलिज्म को जो है वो इंश्योर करवाया। रिलीजियस प्लूरलिज्म का मतलब ये है कि अगर किसी स्टेट के अंदर एक से ज्यादा रिलीजन के लोग मौजूद हैं तो उन सबको जो है इक्वल रिलीजियस फ्रीडम मुहैया की जाएगी। तो इससे हम क्या कहते हैं कि ये रिलीजियस प्लूरलिज्म है। या फिर आप इसको नेगेटिव कॉनोटेशन में अगर डेफिनेशन लें तो फिर ये कह सकते हैं कि रिलीजियस बेस पे किसी भी शख्स के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जा सकती, या कोई भी उसका राइट जो है वो स्नैच नहीं किया जा सकता। तो वहां पे आपको पता ही है ज्यूज और मुस्लिम को जो है इक्वल राइट दिए गए थे चार्टर ऑफ मदीना के अंदर। दूसरा, इस्लाम के अंदर इम्पार्शियल जुडिशियल सिस्टम था। जुडिशियल सिस्टम जो है ये इंश्योर करवाता है फंडामेंटल राइट्स को। तो इस्लाम ने क्या किया, एक इम्पार्शियल जुडिशियल सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया जिसने तमाम लोगों को विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन ऑफ रिलीजन, कास्ट, कलर और क्रीड इक्वल फुटों के ऊपर ह्यूमन राइट्स प्रोवाइड किए। देन इक्वल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट भी इस्लामिक स्टेट के अंदर मौजूद था, यानी कि कोई भी शख्स को किसी भी दूसरे शख्स को रिलीजन की बेस पे जो है वो डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता था। जब बाइजेंटाइन एम्पायर को जो है मुस्लिम ने कंकर किया तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में तमाम वहां के जो क्रिश्चियन थे उनको ये राइट दिया था कि आप अब इस स्टेट का सिटीजन है तमाम लोग, और आप के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी जो है वो जुल्म नहीं किया जाएगा, बल्कि आप तमाम लोग जो है वो स्टेट के लीगल सिटीजन है। इसके बाद जो ह्यूमन राइट्स इन वॉर टाइम, इस्लाम ने जो है वो वॉर टाइम के अंदर भी तमाम के तमाम ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करने का जो है वो क्रेडिट आई थिंक इस्लाम को ही जाता है। इससे पहले ये होता था कि जितने भी जो वॉर मुगल थे वो अटैक करते थे तो वहां के लोगों के बेसिक ह्यूमन राइट्स को अब्यूज करते थे, लेकिन रसूलुल्लाह ने जो है इस चीज को इंश्योर करवाया कि जंग के पीरियड में भी आप ह्यूमन राइट्स को वायलेट नहीं कर सकते। आपने फसलों को आग नहीं लगानी, आपने दरख्तों को जो है वो नहीं काटना, और जितने भी वाटर बॉडीज हैं उनको भी आपने पोल्यूट नहीं करना। तो ये सारी चीजें जो है वो यहाँ पे इंश्योर करवाई जा रही थी। इसके बाद एक और चीज है मैग्ना कार्टा, जो कि हमारी एक मॉडर्न डेवलपमेंट है ह्यूमन राइट्स के अंदर। मैग्ना कार्टा 1215 में साइन हुआ किंग जॉन ने, और जो वहां के बैरन्स थे उनके दरमियान साइन हुआ। इसने सबसे पहले तो ये कहा कि लिमिटेड गवर्नमेंट होगी। लिमिटेड गवर्नमेंट का मतलब ये है कि जो एब्सोल्यूट पावर थी किंग की अब वो नहीं चलेगी, बल्कि शेयरिंग पावर होगी। तो इसका मतलब ये है कि किंग की जो पावर थी, जो पहले की एब्सोल्यूट पावर थी, उसको क्या कर दिया गया, कर्टेल कर दिया गया। देन रूल ऑफ लॉ होगा। रूल ऑफ लॉ का मतलब यहाँ पे ये है कि तमाम लोग जो हैं वो लॉ के सामने बराबर होंगे, इक्वल होंगे। इवन द किंग, ऑल द पीपल वुड बी इक्वल बिफोर द लॉ, इवन द किंग। इसकी असल स्टेटमेंट ये थी। तो उसके बाद अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी का मतलब ये है कि अगर किंग कोई जो है वायोलेशन करता है लॉ की तो वो भी अकाउंटेबल होगा यहाँ पे। अब इससे पहले नहीं था। बैलेंस ऑफ पावर, इसे हम ट्राइकॉटमी ऑफ पावर भी कहते हैं, या बैलेंस ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट भी कहा जाता है। इसका मतलब ये है, बैलेंस ऑफ पावर का मतलब यहाँ पे ये है कि अगर किंग जो है वो रूल्स की वायोलेशन करता है तो अब उसे डिपोज किया जा सकता है। इससे पहले जो था वो उसको हटाया नहीं जा सकता था, बल्कि वो ताहयात होता था, यानी परमानेंट होता था। पावर ऑफ द पर्स। पावर ऑफ पर्स का मतलब ये था कि किंग के पास पहले ये पावर होती थी कि किस पे टैक्स लगाना है और टैक्स की परसेंटेज क्या होगी, लेकिन अब ये कहा गया कि वो पावर भी इसकी कर्टेल कर दी गई है, और अब बैरन्स जो है वो डिसाइड करेंगे कि किस पे कितना टैक्स लगाना है। देन प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिया गया। प्राइवेट प्रॉपर्टी का मतलब यहाँ पे ये है कि इससे पहले अगर किंग चाहता होता था तो किसी भी शख्स की प्रॉपर्टी जो है वो सीज कर सकता था, लेकिन अब ये कहा गया कि नहीं, इसके बाद जो है प्राइवेट प्रॉपर्टी किसी की सीज नहीं की जा सकती। तो लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी का जो राइट है वो इंश्योर करवाया गया।
اس کے بعد ڈیو پروسیس فری ٹرائل ہے، یعنی کہ اگر کسی شخص کے اوپر کوئی ایکوزیشن ہے تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے فری ٹرائل چلے گا، اور کوئی بھی کرائم جو ہے وہ بیونڈ دا شیڈو آف ڈاؤٹ پروو کرنا ہوگا. دین ججمنٹ بائی یور پیئرس، یہاں پہ یہ تھا کہ جو بھی بینچ بنتا ہوتا تھا وہ پہلے کنگ کی مرضی سے بنتا تھا کسی بھی کرائم کو جو ہے وہ ڈیل کرنے کے لیے، لیکن اب یہ کہا گیا کہ اس بینچ کا فیصلہ جو ہے وہ جوڈیشری خود کرے گی. یعنی کہ اوپر آپ نے دیکھا بیلنس آف پاور کی بات کی گئی ہے، تو بیلنس آف پاور کا مطلب سیپریشن آف پاور بھی ہے. تو یہاں پہ اب یہ کہا گیا کہ اب کنگ یہ فیصلہ نہیں کرے گا کہ کون سا کیس کس نے سننا ہے، بلکہ جوڈیشری بذات خود اس چیز کو ڈیسائیڈ کرے گی. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ایرا آف انلائٹنمنٹ کی. تو یہ ایکچولی جو اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے وہ سارے کا سارا 15ویں صدی سے پہلے کی باتیں تھیں. تو اب یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں 50th سینچری کے بعد کی، جہاں پہ جو ہے ایج آف ریزننگ بھی اسے ہم کہتے ہیں، یا ایج آف انلائٹنمنٹ کہتے ہیں، یا ایرا آف انلائٹنمنٹ کہتے ہیں. اسے ایج آف انلائٹنمنٹ یا ایرا آف انلائٹنمنٹ اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہاں سے ہم لاجیکل ریزننگ جو ہے اس کی بات کرتے ہیں، اور سائنٹیفک ریسرچ جو ہے وہ پراپر ایک اپنی جگہ بناتی ہے ہیومن ہسٹری کے اندر. یہاں پہ ہم دیکھیں گے نیچر اینڈ ٹائپس آف ہیومن رائٹس. تو نیچر جو ہے وہ آپ کو میں نے بتایا کہ آہستہ آہستہ ایوالو ہوئی ہے، اور ٹائپس میں بھی ہم دیکھیں گے کہ کتنی ٹائپس کے جو ہیں وہ ہیومن رائٹس موجود ہیں. لیکن اس کی جو جنیرک کلاسیفیکیشن ہے وہ ہم 3 جو ہے ڈفرینٹ پیریڈز کے اندر کرتے ہیں. ایک کو ہم کہیں گے فرسٹ جنریشن ہیومن رائٹ، دوسرے کو سیکنڈ جنریشن ہیومن رائٹ، اور تیسرے کو تھرڈ جنریشن ہیومن رائٹ. فرسٹ جنریشن ہیومن رائٹ جو ہے ان میں سیوک اینڈ پولیٹیکل رائٹس ہیں، اور لائف، لبرٹی اور پراپرٹی کی بات کی گئی ہے. ان کی جو سب سے امپورٹنٹ رائٹ فرسٹ جنریشن کے اندر دیا گیا ہے وہ فریڈم آف تھاٹس کا ہے، جسے رسل نے اپنی بک جو ہے فیکٹ اینڈ فکشن کے اندر بڑی ڈیٹیل سے ڈسکس کیا ہے. فرسٹ جو فیز ہے ہیومن رائٹ کا، یا فرسٹ جو آپ کے پاس جنریشن ہے ہیومن رائٹس کی، اس کی میجر ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ سب سے پہلے ٹریٹی آف ویسٹ فیلیا کو دیکھ لیں. یہاں پہ ٹریٹی آف ویسٹ فیلیا 1648 کے اندر سائن ہوا. اس نے 2 بیسک کنسیپٹ دیے، ایک تو تھا اسٹیٹ کا، دوسرا سوورینٹی کا. اور ایکچولی اس نے جو ہے بات کی کہ جو پہلے ول آف دا گاڈ تھی وہی ول آف دا کنگ تھا، اور اب جو ہے ایسا نہیں ہوگا، اب ول آف دا پیپل جو ہے اسے پرسو کیا جائے گا. تو اس کے نتیجے میں 3 بیسک ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. آپ انہیں جو ہے سوشل کانٹریکٹس کہہ سکتے ہیں، ہابس، لاک اور روسو کے. تو ہابس، لاک اور روسو کا جو سوشل کانٹریکٹ ہے اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. سب سے پہلے ہاب کا سوشل کانٹریکٹ دیکھ لیتے ہیں. ہاب کا سوشل کانٹریکٹ یہ کہتا ہے کہ تمام انسان جو ہے وہ امبیشن اور لبرٹی کے لحاظ سے ایکول فوٹنگ میں پیدا کیے گئے، اور اگر ہم اس دنیا کے اندر یا سوسائٹی کے اندر پیس چاہتے ہیں، اسٹیبلٹی چاہتے ہیں، تو رولڈ اور رولر کے درمیان ایک کانٹریکٹ سائن ہوگا، جس میں رولر جو ہے وہ رولڈ کے امبیشن اور لبرٹی کو انشور کروائے گا. اور اگر ہم کچھ ایسا میکنزم اسٹیبلش نہیں کر پاتے تو وداؤٹ سوشل کانٹریکٹ لائف وڈ بی سولیٹری، پور، ناسٹی اور بروٹش. یہ 4 باتیں وہ کہتا ہے. دوسرا جو ہے وہ لاک کا سوشل کانٹریکٹ ہے. اس میں ایکچولی کنسپٹ آف پاپولر سوورینٹی کی بات کرتا ہے. اوپر یہ کہا جاتا تھا کہ ول آف دا کنگ جو ہے وہ ول آف دا گاڈ ہے، یا ول آف دا گاڈ جو ہے وہ ایکچولی ول آف دا کنگ ہے. لیکن اب یہاں پہ کہا گیا کہ نہیں، اب ول آف دا گاڈ یا ول آف دا کنگ جو ہے وہ فردر اس کو نہیں مانا جائے گا، بلکہ ول آف دا پیپل کی بات کی گئی. تو اس نے یہ کہا کہ سوورینٹی جو ہے وہ ایکچولی لوگوں سے ڈرائیو ہوتی ہے، پاپولر سوورینٹی، یا پاور کمز فرام پیپل، جو کہ آپ کسی بھی صورت میں سنیچ نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ اس نے پاپولر سوورینٹی کا کنسپٹ دیا. اس کے بعد روسو کا جو ہے وہ سوشل کانٹریکٹ لبرٹی، ایکوالٹی اور فریٹرنیٹی کے اوپر بات کرتا ہے. اس نے یہ کہا کہ مین از بورن فری بٹ ایوری ویئر ہی از ان چینز. تو وہ جو چینز اوپر کی جا رہی ہیں، مینٹل جو ہے آپ کی لبرٹی جو ہے اس کو ریسٹرکٹ کیا جا رہا ہے، وہ یہاں پہ اب ختم ہو رہی ہے. اب ان تھاٹس کے نتیجے میں کچھ ریولیوشنز آتے ہیں، جن میں گلوریس ریولیوشن ہے جو کہ برٹن میں ہے، دین امریکن ریولیوشن جو امریکن انڈیپینڈنس ہے، وار آف انڈیپینڈنس، اور اس کے جو ہے پھر دین کانسٹیٹیوشن کے اندر پہلی جو 10 امینڈمنٹ ہیں انہیں بل آف رائٹس کا نام دیا جاتا ہے، جو کہ فنڈامنٹل رائٹس کو انشور کرواتے ہیں. دین فرینچ ریولیوشن ہے جو کہ 1789 کے اندر ہے، اور یہ جو ہے یہ بھی ہیومن رائٹس کو انشور کرواتا ہے. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو نیکسٹ فیز جو ہے ہمارا وہ سیکنڈ جنریشن ہیومن رائٹس کا ہے. سیکنڈ جنریشن ہیومن رائٹس کے اندر اکنامک، سوشل اور کلچرل رائٹس کی بات کی گئی.
मेन फोकस जो था वो इक्वालिटी के ऊपर है। सब जो फर्स्ट जनरेशन थे वहां पे लिबर्टी की बात की जा रही थी, और यहाँ पे किसके ऊपर बात की जा रही है, इक्वालिटी के ऊपर। तो सोशल इक्वालिटी को इंश्योर करवाना था, उसमें वर्क, हेल्थ, एजुकेशन, चाइल्ड लेबर, वुमेन, और जितनी भी सोसाइटी के अंदर स्ट्रेटिफिकेशन है उसे मिनिमाइज करना था। मेजर डेवलपमेंट सेकंड जनरेशन की जो है वो एंटी स्लेवरी मूवमेंट, सिविल राइट्स मूवमेंट्स, और इरा ऑफ एंटी कॉलोनियलिज्म, ये भी एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है सेकंड जनरेशन ह्यूमन राइट्स की। इसमें ये कहा गया कि तमाम दुनिया के जो लोग हैं उनके पॉलिटिकल राइट्स, जो पॉलिटिकल फ्रीडम जो है उसे इंश्योर करवाया जाए। और इस एक्चुअली कैंपेन के नतीजे में डीकोलोनाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है, और एम्पीरियलिज्म जो है वो उसके खात्मा होता है, और एक ग्लोबल गवर्नमेंट सिस्टम जो है वो स्टैब्लिश होता है पोस्ट 1945 पीरियड जो है उसमें। साथ में हम देख लेते हैं वेव ऑफ फेमिनिज्म जो है, ये भी सेकंड जनरेशन ह्यूमन राइट्स के अंदर ही आती है, जो कि सोशल इक्वालिटी की बात करती हैं विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन ऑफ सेक्स, ठीक है, जिसमें दोनों बोथ सेक्सेस मेल और फेल जो है, मेल और फीमेल जो है वो इक्वल है। देन लीग ऑफ नेशन, इसका ऑब्जेक्टिव भी यही था कि सेविंग ह्यूमैनिटी, इट मींस प्रोटेक्टिंग लाइफ ऑन द प्लेनेट अर्थ, और नो वॉर, नो डिस्क्रिमिनेशन। तो इस तरह के कॉन्सेप्ट थे, ह्यूमन राइट को प्रोटेक्ट करना था। देन उसके बाद सेकंड वर्ल्ड वॉर, और सेकंड वर्ल्ड वॉर के नतीजे में यूनाइटेड नेशन जो है वो स्टैब्लिश होती है, और यूनाइटेड नेशन का ऑब्जेक्टिव भी क्या था, एक्चुअली पीस जो है उसको इंश्योर करवाना था। तो पीस का मतलब यही है कि फंडामेंटल जो राइट टू लाइफ है लोगों के, उसको ही प्रोटेक्ट करवाना। और उसके नतीजे में इन्होंने एक चार्टर दिया जिसे यूनाइटेड नेशन चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स 1948 कहा जाता है। इसके 30 आर्टिकल्स हैं, अगर किसी ने देखने हैं तो उनको मजीद आप देख सकते हैं। थर्ड जनरेशन ह्यूमन राइट्स पोस्ट 1945 ह्यूमन राइट्स है, ये एक्चुअली सॉलिडारिटी राइट्स हैं, या इनको फ्रेटर्निटी राइट्स भी कहते हैं। इसमें सेल्फ डिटर्मिनेशन, पीस और इको, यहाँ पे ये इको फॉर क्लाइमेट, तो इनको इंश्योर करवाना था। इको मूवमेंट की अगर हम बात करें तो कंसेप्ट ऑफ इंटरजनरेशनल इक्विटी है यहाँ पे, यानी कि अगर जो मौजूदा जनरेशन है उसका एनवायरनमेंट के ऊपर राइट है, तो आने वाली जनरेशन जो है उसका भी इक्वल राइट है। तो हम उनके राइट को जो है वायोलेट यहाँ पे नहीं कर सकते। दूसरा जो है नो प्लेनेट बी, इट मींस के जो आने वाली जनरेशन है, इसका हरगिज मतलब नहीं होगा कि उनके पास कोई प्लेनेट भी है जहाँ पे वो जाके अपनी लाइफ को सपोर्ट करवाएंगे, बल्कि यही प्लेनेट है। और अगर हम इंटरजनरेशनल इक्विटी के कॉन्सेप्ट को देखें तो हमें इसी प्लेनेट को जो है वो प्रोटेक्ट करना होगा। देन सेव ह्यूमैनिटी, अगेन ये भी क्लाइमेट का कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है। सेकंड नंबर पे जो बात करें वो LGBTQ मूवमेंट है, ये भी पोस्ट 1945 मूवमेंट्स हैं। इसमें सेक्सुअल ओरिएंटेशन की बात की गई है कि डिफरेंट जो ह्यूमंस हैं उनकी सेक्सुअल ओरिएंटेशन डिफरेंट होती हैं, तो हर शख्स को जो है अपनी सेक्सुअल ओरिएंटेशन के मुताबिक ये राइट देना चाहिए कि जी वो अपने लिए जो अपना पार्टनर चूज कर सके। तो एक्चुअली इन मूवमेंट का ये ऑब्जेक्टिव है। बहुत सारे सोसाइटीज जो हैं इसको एक्सेप्ट करती हैं, और बहुत सारी सोसाइटी, बल्कि ज्यादा सोसाइटीज जो है उसको खिलाफ जो है वो अपनी वॉइस रेज करती हैं। कुछ कंट्रीज जो हैं वो इन होमोसेक्सुअलिटी को लीगलाइज कर चुके हैं, इंडिया भी उनमें से एक है, जहां पे इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने ये डिसीजन दिया था कि होमोसेक्सुअलिटी जो है वो नो मोर एक कोई ऑब्जेक्शनेबल एक्ट है। देन डिजिटल राइट्स के ऊपर भी बात की जाती है आजकल कि राइट टू इंटरनेट जो है ये भी फंडामेंटल राइट में इंक्लूड होना चाहिए। राइट टू प्राइवेसी की बात करते हैं तो यहाँ पे ये कहा गया कि जैसे राइट टू प्राइवेसी था ऑर्गेनिक राइट टू प्राइवेसी, इट मींस के आप किसी के घर के अंदर एंटर नहीं हो सकते, तो इसी तरह राइट टू डिजिटल प्राइवेसी का मतलब यह है कि आप किसी के पर्सनल अकाउंट को जो है वो इंटरवीन नहीं कर सकते। और इसी तरह डिजिटल लिटरेसी की भी बात की जाती है। जिस तरह बेसिक एजुकेशन एक फंडामेंटल राइट है, इसी तरह कहते हैं कि डिजिटल लिटरेसी जो है ये भी एक फंडामेंटल राइट है। आगे हम देख लेते हैं कि यूथनेशिया की एक टर्म है, इसके ऊपर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। यूथनेशिया जो है ये एक्चुअली मर्सी किलिंग का नाम है, और इसका मतलब ये है राइट टू डेथ। राइट टू डेथ का मतलब यहाँ पे ये है कि अब कुछ जो लोग हैं वो ये भी क्लेम करते हैं कि जिस तरह राइट टू लाइफ एक फंडामेंटल राइट है, इसी तरह राइट टू डेथ भी एक फंडामेंटल राइट होना चाहिए। अगर हम इसकी एग्जांपल देना चाहें तो आप देखेंगे कि अगर लेट्स सपोज कोई कैंसर का पेशेंट है और वो स्टेज थर्ड स्टेज या फोर्थ स्टेज के ऊपर है, और डॉक्टर ये इंश्योर करवा देते हैं कि आज नहीं तो कल इसकी डेथ हो जानी है, तो
جو سوشل سائنٹسٹ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس بندے کو یہ حق دے دیا جانا چاہیے کہ وہ اگر فیصلہ کرتا ہے کہ مجھے آپ کو انجیکشن لگا کے یا کسی اور طریقے سے یعنی کہ کل کر دیں، تو یہ رائٹ جو ہے اس پیشنٹ کے پاس موجود ہونا چاہیے. اس پہ کریٹیسزم یہ ہے کہ ریلیجن جو ہے وہ اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتا، بیکاز جتنے بھی ابراہمک ریلیجن ہیں ان کے اندر سوسائڈ جو ہے وہ حرام ہے. تو آف کورس اس کے اوپر ایک کریٹیسزم بھی آتا ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں امپائر آف ہیومن رائٹس کی. تو ہیومن رائٹس امپائر کے اندر ہم دیکھ لیں گے کہ ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کیسے کیا جا رہا ہے. تو سب سے پہلے تو آپ کو پتا ہوگا کہ جتنے بھی کانسٹیٹیوشن ہیں دنیا کے، ہر کانسٹیٹیوشن میں فنڈامنٹل رائٹس موجود ہوتے ہیں، اور اس طرح یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹس جو ہیں وہ انشور کرواتے ہیں لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹ کو. دوسرے نمبر پہ این جی اوز، نان گورنمنٹل آرگنائزیشن، انٹرنیشنل نان گورنمنٹل آرگنائزیشن بھی پوری دنیا میں موجود ہیں جو کہ ہیومن رائٹ کو پروٹیکٹ کرتی ہیں. اس کے علاوہ انٹرنیشنل ٹریٹیز ہیں جو کہ ہیومن رائٹس کو انشور کرواتے ہیں، جس میں جنیوا کنونشن، جنیوا کوڈ ہے، ویانا کنونشن ہے، اور آئی سی سی ہے. یہاں پہ آئی سی سی اسٹینڈ فار انٹرنیشنل کرمنل کورٹ، اور یہ جو ہے فنڈامنٹل رائٹس کو انشور کرواتی ہے. فار ایگزامپل اگر کہیں جینوسائڈ ہوتا ہے تو اس کے اگینسٹ جو ہے آئی سی سی کو یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ کیا کرے، کیس چلائے اور وہاں پہ پنش کرے لوگوں کو جو کہ لوگوں کا رائٹ ٹو لائف جو ہے تھریٹ کر رہے ہیں. اس طرح ہیومینیٹیرین انٹرونشنز بھی ہوتی ہیں. ہیومینیٹیرین انٹرونشن کا مطلب یہاں پہ یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ لوگوں کے ہیومن رائٹس کو انشور کرنے کے لیے ملٹریلی بھی انٹروین کرتی ہے. اس پہ بھی ایک نیگیٹو کرٹیسزم ہے، وہ یہ کہ جتنی بھی لیڈنگ گلوبل پاور ہے، لیٹس سپوز یو ایس اے، وہ اس ہیومینیٹیرین انٹرونشن کی بنیاد پہ لوگوں کو تھریٹ کرتا ہے اور ان آرگنائزیشن کو ایز اے ٹول یوز کرتا ہے فار ہر فارن پالیسی. تو یہ تھوڑا سا اس کے اوپر کرٹیسزم ہے. اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ورلڈ وائڈ جو ہے ہیومن رائٹ کا ابیوزز کہاں کہاں پہ ہو رہے ہیں. تو سب سے پہلے تو امریکہ کو دیکھتے ہیں کہ کیا امریکہ نے کوئی ورلڈ وائڈ ہیومن رائٹ کا ابیوز کیا ہے یا نہیں. تو سب سے پہلے افغانستان میں دیکھ لیتے ہیں. 2001 کے اندر جب وار آن ٹیرر کے اوپر اٹیک کیا تو یہاں پہ کس طرح عورتوں، بچوں اور سویلین لوگ جو ہیں ان کے اوپر وائلنس کیا گیا، اور انڈسکریمنیشن جو ہے وہ کس طرح موجود تھی. لیٹس سپوز ڈرون اٹیکس، حالانکہ یہ لوگ تو یہ کہتے تھے کہ ہم اٹیک کر رہے ہیں ٹیررسٹ کے اوپر، لیکن ایک ٹیررسٹ کے بدلے میں تقریباً جو ہے ہزاروں لوگ جو ہیں وہ سویلین لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے. اس کے بعد عراق کی بات کریں، 2003 کے اندر جو ہے عراق پہ اٹیک ہوا، اور اس کے نتیجے میں وہاں پہ سول وار ہوتی ہے جس میں بچے، بوڑھے اور اسپیشلی جو فیملیز ہیں وہ سفر کرتی ہیں اور ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہے. گلوبل ہیومن رائٹ ابیوزر، اس پہ کریٹیسزم یہ ہے کہ یہ پیٹرونائز کرتا ہے اسرائیل کو، اور جب اسرائیل کو پیٹرونائز کرے گا تو وہاں پہ جو ہے وہ ریلیجیس کلنگز ہوتی ہیں، اور اس کو پیچھے سپورٹ کون کر رہا ہوتا ہے؟ امریکہ کر رہا ہے. تو یہاں پہ یہ کریٹیسزم آتا ہے. اسٹل سلیوری، امریکہ جو کہ چیمپئن ہے سوشل ایکوالٹی کا، ڈیموکریسی کا اور ہیومن رائٹ کا، لیکن سٹل اس کی اپنی سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ ڈسکریمنیشن موجود ہے. ریسنٹلی جب جارج فلوئڈ کی ڈیتھ ہوئی تھی تو اس کے لاسٹ جو ورڈز تھے وہ یہی تھے، آئی کانٹ بریتھ، آئی کانٹ بریتھ، آئی کانٹ بریتھ. اٹ مینس کہ سٹل وہاں پہ کیا ہے، سوشل انیکوالٹی موجود ہے جو کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن میں آئے گا. دین ہم انڈیا کی بات کرتے ہیں. انڈیا میں ہم دیکھیں تو مودیزم، آپ کو پتا ہے ہندوتوا پالیسی کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کر رہا ہے، اور اس کی اگر ہم ایگزامپلز میں آئیں تو کیب ایک بل ہے، سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل. یہ ایکچولی ایک ڈسکریمنیٹری بل تھا، اور اس کا آبجیکٹو یہ تھا کہ اگر بنگلہ دیش، پاکستان یا پھر کسی بھی نیبرنگ اسٹیٹ میں سے کوئی ہندو، کرسچین، جیو، سکھ یا پھر کسی اور ریلیجن کا بندہ آ کے ریزائڈ کرتا ہے تو اسے آپ سٹیزن شپ دیں گے، لیکن اگر کوئی مسلم آ کے انڈیا کے اندر رہتا ہے تو آپ اسے جو ہے وہ سٹیزن شپ نہیں دیں گے. تو یہ ڈسکریمنیشن تھی اگینسٹ دا مسلم. اگین کشمیر کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جس طرح ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی جاتی ہے، اور اس کے اوپر تو ڈیفینیٹلی بہت سارے انٹرنیشنل آرٹیکل، ریسرچ رپورٹس، اور ابھی یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹ کاؤنسل نے بھی اس کے اوپر 2 رپورٹس دی ہیں. تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح انڈیا وہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر رہا ہے. دین اینٹی مسلم کیمپینز ہے، جس میں آپ کو بابری ماسک کا ڈیسیژن ریسنٹلی جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ پورٹری کرتا ہے کہ کس طرح ہندوتوا پالیسی اور ہندوتوا ایجنڈا کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جا رہا ہے. اور ریسنٹلی جو کرناٹکا کے اندر ویل کو لے کے، نقاب کو لے کے جو ایشو تھا
اس کو بھی ہم یہاں پہ ڈسکس کر سکتے ہیں اینٹی مسلم کمپین کے اندر. دین ہم میانمار کی بات کرتے ہیں. میانمار کے اندر جو ہیومن رائٹ کا ابیوزز ہے اس میں سب سے پہلے ہم بات کریں گے ایتھنک کلینزنگ کی. ایتھنک کلینزنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایک اسپیسیفک یا سرٹن ایتھنیسٹی کے لوگوں کو لنچ کرتے ہیں یا پھر کک آؤٹ کرتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں ہم یہ ایتھنک کلینزنگ ہو رہی ہے. تو آپ کو پتا ہوگا کہ رکھائن اسٹیٹ جو ہے وہاں پہ مسلمانوں کو جو ہے کس طرح میانمار فورس نے جو ہے وہ فورسفلی وہاں سے ایکسپیل کیا ہے, اور اب ریسنٹلی وہ جو ہے لوگ بنگلہ دیش میں کس طرح کی لائف گزار رہے ہیں. دوسرے نمبر پہ میانمار کے اندر پولیٹیکل سپریشن. تو وہاں پہ پولیٹیکل وائس جو ہے لوگوں کی وہ کمپلیٹلی سپریس کی جاتی ہے, چونکہ وہاں پہ ملٹری رول ہے, اور جہاں پہ بھی ملٹری ڈکٹیٹرشپ ہوگی آف کورس وہاں پہ فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے اسے سنیچ کیا جائے گا. ایک ریسنٹ ڈیولپمنٹ میانمار میں یہ ہوئی ہے کہ آنگ سان سوچی جو ہے وہ وہاں کی نوبل لوریٹ ہیں اور پولیٹیکل لیڈر ہیں. ریسنٹلی جو میانمار کی کورٹ ہے اس نے 6 منتھ کے لیے ان کو ڈیٹین کر دیا ہے. تو اگین پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں ان کو بین کیا جا رہا ہے, پولیٹیکل لیڈرز جو ہیں انہیں ڈیٹین کیا جا رہا ہے, اور لوگ جب سڑکوں پہ نکلتے ہیں تو ان کے اوپر وائلنس کیا جاتا ہے. تو اس طرح پولیٹیکل جو رائٹس ہیں وہ سارے کے سارے یہاں پہ سپریس کیے جاتے ہیں. دین اگین ہم یورپین یونین کی بات کر لیں تو یورپین یونین کے اندر ہیومن رائٹس وائلیشن کو اگر ہم دیکھیں تو سب سے پہلے کلوز ڈور پالیسیز آتی ہیں. کلوز ڈور پالیسیز کا مطلب یہ ہے کہ جب مڈل ایسٹ کے اندر ایک کرائسس چل رہا تھا, سول وار چل رہی ہیں, اور جس طرح کی پراکسی وار کا ایک تھیٹر بنا ہوا ہے مڈل ایسٹ, تو وہاں سے لوگ اسائلم کے لیے کیا کرتے ہیں, میڈیٹرینین کو کراس کر کے یورپ میں جو ہے پناہ لینا چاہتے ہیں. لیکن جتنے بھی یورپین کنٹریز تھے انہوں نے اس کو جو ہے آؤٹ رائٹلی جو ہے وہ ریجیکٹ کیا, اور انہوں نے کہا کہ مسلمز جو ہیں ان کو آپ نے پروٹیکشن نہیں دینی. اور جس طرح کہ آپ نے کچھ سوشل میڈیا کے اوپر تصویریں دیکھی ہوں گی کہ کس طرح مسلمانوں کے بچے جو ہیں وہ میڈیٹرینین کے سی کے اندر ڈوب رہے تھے. دین اسلاموفوبیا کی بات کریں تو یہ بھی ہیومن رائٹس وائلیشن کے اندر آئے گا کہ ایک اسپیسیفک ریلیجن کو جب آپ ٹارگیٹ کرتے ہیں تو آف کورس آپ ان کے فنڈامنٹل رائٹس کا ابیوز کر رہے ہیں, جس میں ڈینمارک کی ایگزامپل آپ کوٹ کر سکتے ہیں, فرانس کی ایگزامپل کوٹ کر سکتے ہیں. دین کیریکیچر اور اس طرح جو ریلیجس لٹریچر ہے ہمارا, اس کو جب ڈینیگریٹ کیا جاتا ہے تو آف کورس اٹس دا وائلیشن آف ہیومن رائٹس, بیکاز رائٹ ٹو ریلیجن از اے فنڈامنٹل رائٹ. اور اگر یورپ کے اندر یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو یہ ہیومن رائٹس کا ابیوز ہوگا. اب نمبر 3 پہ یہاں پہ یورپین یونین کے اندر ہم ڈبل اسٹینڈرڈ آف ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں. تو ڈبل اسٹینڈرڈ آف ہیومن رائٹس کو اگر ہم دیکھیں تو دیکھیں جب بات آتی ہے مسلمس کی تو یورپین یونین کے اندر جو ہیومن رائٹ کے اسٹینڈرڈز ہیں وہ اور ہیں, اور اگر بات آتی ہے کرسچین کی تو دین ہیومن رائٹ کے اسٹینڈرڈ اور ہیں. فار ایگزامپل ابھی میں نے اوپر آپ سے بات کی کہ جب مڈل ایسٹ کرائسس سٹارٹ ہوا تو لوگوں نے جب پناہ لینے کی کوشش کی تو انہیں یورپ میں انٹری نہیں دی گئی. لیکن ابھی جب ریسنٹلی رشیا نے یوکرین پہ اٹیک کیا تو تمام کنٹریز نے اپنے بارڈر جو ہے وہ کھول دیے ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ وار ٹارن جو ایریاز ہیں وہاں سے لوگ آ کے پولیٹیکل اسائلم لے سکتے ہیں. اب نمبر 5 پہ اسرائیل کو دیکھ لیتے ہیں کہ اسرائیل کس طرح ہیومن رائٹ کو ابیوز کرتا ہے. تو سب سے پہلے تو ریلیجیس پرسیکیوشنز یہاں پہ ہوتی رہتی ہیں, فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے. ابھی ریسنٹلی ایک الجزیرہ کی جو جرنلسٹ تھی ابو اقلا, انہیں جو ہے کس طرح انہوں نے وہاں پہ مارا, اور اس پہ کس طرح کرٹیسزم بھی آیا انٹرنیشنل میڈیا پہ. لیکن سٹل چونکہ اسرائیل جو ہے وہ ایک امریکن لابی کے اندر کام کرتا ہے تو اس چیز کو اتنا زیادہ ہائی لائٹ نہیں کیا گیا. سیکنڈ پہ دیکھیں تو وائلنس اگینسٹ چلڈرن, جہاں پہ پیلٹ گنز کا یوز کرتے ہیں, اور کس طرح عورتوں اور بچوں کے اوپر جو ظلم ہوتا ہے وہ تو آپ لوگ دیکھتے ہی رہتے ہیں. اس کے علاوہ انلیگل انیکسیشنز ہے. انلیگل انیکسیشن کا مطلب یہ ہے گریٹر اسرائیل پلان جو کہ ان کا ایجنڈا ہے اس کے اوپر کام کر کے جو ہے لوگوں کے جو رائٹ پراپرٹی کے رائٹس ہیں ان کو سنیچ کیا جا رہا ہے, جس میں غزہ اسٹرپ, گولن ہائٹس اور یہ سارے ایریاز جو ہیں وہ انیکس کیے جا رہے ہیں. نمبر 6 پہ ہم دیکھتے ہیں چائنا بھی ہیومن رائٹ کا ابیوز کرتا ہے, اور امریکہ جو ہے وہ اس چیز کو بہت زیادہ ہائی لائٹ بھی کرتا ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر, اور لوگوں کو بار بار بتاتا ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے چائنا کے اندر. اس میں سب سے پہلے اگر دیکھیں تو ہانگ کانگ, تائیوان اور تبت, یہ جو 3 ایریاز ہیں یہاں پہ پولیٹیکل سپریشنز ہوتی ہیں, اور جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کے اوپر سینسرشپ رہتی ہے, ان کو فریڈم آف ایکسپریشن کا رائٹ نہیں دیا جاتا. سیکنڈ نمبر پہ سینٹونگ ایک صوبہ ہے چائنا کا, وہاں پہ مسلم پاپولیشن بہت زیادہ ہے, اور وہاں پہ مسلمز کی پرسیکیوشنز ہوتی ہیں, اور امریکہ جو ہے اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ بھی کرتا ہے. لیکن چونکہ ہمارے ویسے اپنے چائنا کے ساتھ انٹرسٹ ہیں تو ہم اس کو زیادہ ڈسکس نہیں کرتے, لیکن یہاں پہ گراس ہیومن رائٹس وائلیشن جو ہے وہ ہوتی رہتی ہے. دین نمبر 3 پہ سینسرشپ آف چائنا, اس میں یہ ہے کہ چائنا جو ہے وہ
ایک آپ کو پتا ہے کہ بہت ہی ایک کلوزڈ اور سینسرڈ انوائرمنٹ کے اندر جو ہے وہ گرو کر رہا ہے. یعنی کہ یہ کبھی بھی الاؤ نہیں کرتا کہ فارنر آ کے اپنی مرضی سے یہاں پہ جو ہے کام کریں, یا پھر جو میڈیا ہے جس میں انٹرنیشنل میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں, لیٹس سپوز گوگل ہے, فیس بک ہے, یوٹیوب ہے, انہیں الاؤ نہیں کیا جاتا کہ یہ اوپنلی وہاں پہ کام کریں. اس کا جو مین ایجنڈا ہے وہ ایکچولی یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کل کو یہ جو ڈیجیٹل امپیریلزم ہے اس کے ذریعے سے ہمارا جو ہماری جو نیشنل سیکورٹی ہے اس کو تھریٹ ہو سکتا ہے. تو یہ ایکچولی بیسک ریزن ہے. لیکن یہاں پہ بھی اس پہ چائنا پہ کرٹیسزم آتا رہتا ہے کہ فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے وہاں پہ کرٹیل کیا جاتا ہے. دین ہم پاکستان کو لاسٹ پہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح پاکستان کے اندر بھی ہیومن رائٹس کے ابیوزز ہوتے رہتے ہیں. اس میں ریلیجیس انٹالرنس یا ریلیجیس پرسیکیوشن پاکستان کے کیس میں بھی آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. لیٹس سپوز جو ہے جس طرح ابھی سیالکوٹ انسیڈنٹ ہوا جس میں ایک سری لنکن مینیجر کو جو ہے وہ کس طرح ریلیجیس بیس وائلنس کی بنیاد پہ جو ہے وہ قتل کر دیا جاتا ہے اور دین اس کی لاش کو بھی جو ہے جلا دیا جاتا ہے. تو آئی تھنک اٹس واز دا ورسٹ انسیڈنٹ آف ہیومن رائٹس وائلیشن ان سائڈ دا کنٹری. اور دین سیکنڈ نمبر پہ کچھ مسنگ پرسن کے اوپر بھی بات کرتے ہیں کہ یہ بھی ہیومن رائٹس وائلیشن میں آتا ہے. لیکن چونکہ پاکستان جو ہے وہ وار آن ٹیرر کے اوپر ایک لمبی جنگ لڑ چکا ہے تو یہ بھی تھوڑا سا کنٹروورشل پارٹ ہے کہ جو ہماری ایجنسیز ہیں یا جو ہمارے لا انفورسمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں ایکچولی انارکی پھیلاتے ہیں, تو اسی لیے ان کو کچھ عرصہ کے لیے ڈیٹین کیا جاتا ہے. لیکن ونس اگین اس پہ بھی ایک کرٹیسزم ہے کہ یہ ہیومن رائٹ کا ابیوز ہو رہا ہے. لاسٹ پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح وومن اور چلڈرن کے جو رائٹس ہیں وہ پاکستان کے اندر انشور نہیں کروائے جاتے. اس میں بہت ساری پلینٹی آف ایگزامپلز ہیں جن کو آپ پٹ اپ کر سکتے ہیں. اس میں سیالکوٹ کے علاوہ جو ہے آپ انسیڈنٹ کوٹ کر سکتے ہیں, موٹر وے انسیڈنٹ جو تھا اس کو کوٹ کر سکتے ہیں. دین قصور کے اندر جس طرح کا وہ چائلڈ ابیوزز ہوئے اور دین چائلڈ کی پورنوگرافک مٹیریل کے اوپر بھی باتیں کی گئیں تو وہ بھی آپ یہاں پہ کوٹ کر سکتے ہیں. دین آنر کلنگ, ایسڈ تھروئنگ اور اس طرح کے جو ہیں ہیومن رائٹس ابیوزز ہوتے رہتے ہیں عورتوں کے خلاف, جو کہ پاکستان میں ہم آؤٹ رائٹلی دیکھتے رہتے ہیں. لاسٹ پہ جو ہے وہ کنکلوژن ہے, اور اگر آپ یہاں پہ کوئی وے فارورڈ دینا چاہتے ہیں تو آف کورس یہاں پہ آپ اس کو اپنا پلیس کریں گے, اور آف کورس اسی مٹیریل میں سے ہی وے فارورڈ جو ہے وہ نکال کے آپ یہاں پہ پٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار دیٹ attention.